जिनके हाथों में मसला है नहीं उठा सकते उनसे अर्ज नहीं है, उनसे अर्ज है जो हुजूर का गुलाम बन के बैठा है। ہر شادی میں رسول سے اعلان جنگ ہے، ہر دشمن رسول سے اعلان جنگ ہے، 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 ہر دشمن نبی سے زور لگا کے کہنا ہے، ہر دشمن نبی سے اعلان جنگ ہے، مصطفیٰ لال دی سے اعلان جنگ ہے، مصطفیٰ پر زمین جمع اب کرمی تنگ ہے، مصطفیٰ پر زمین جمع اب کرمی تنگ ہے، اعلان جنگ ہے، اعلان جنگ ہے، اعلان جنگ ہے، صدیق نے فاروق نے عثمان و علی نے لکدان چیر چتر لہی ناک نسیر اصحاب و اگل بات نے بدلا دیا گبے قادری فقیر غرض بھی کیا کرے۔